अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हुदा माजिद और आप हैं इस वक्त जोया निशा के दूसरे चैनल फिक्शन ट्रांजिट नॉवेल्स पर इश्क रोमान शाह की एपिसोड 41 लेकर हाजिर हुई हूँ। चलें स्टार्ट करते हैं। मैं सब जानता हूँ और तुम्हारे दिल के हालात से वाकिफ हूँ। मेरी जान सफाई पेश करने की जरूरत नहीं है, मगर जब आप ठीक हो जाएंगी तो फिर ऐसी कोई तवक्को मुझसे मत रखिएगा। वक्ती तौर पर अपने एहसासात को मैंने बदल लिया है, मगर बाद में रोमान शाह न बदला है न बदलेगा। ये बात जहन नशीन कर ले। रोमान शाह प्यार से देखते हुए फ्रूट्स की ट्रे रख रहा था। मेरी जान, कभी कभी हमें इन चीजों पर भी तवज्जो देनी चाहिए जो हमारे करीब हो। मीरे फ्रूट्स को नजरअंदाज करते हुए, लेकिन शाह, मैं तो बस अपने बेटे से मिलने के बारे में सोच रही हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरा रायन जल्दी से मेरे सामने हो और मैं उसे गले लगा सकूं। रोमान शाह हंसते हुए, तुम्हें इस वक्त मुझ पर तो बच्चा देनी चाहिए। जब तक तुम्हारा बेटा नहीं आ जाता, गले लगा के प्यार करने की खुली ऑफर मौजूद है। मेरे बेटे शाह को देखते हुए, आप हमेशा मुझे मेरी जान से ज्यादा अजीज हैं। शाह, आप हैं तो मीरब है। आपके बगैर मीरब का कोई वजूद नहीं। आपने जिस तरह मेरा ख्याल रखा, मेरे मेरे बेजान वजूद को कांच की तरह संभाला, मुझे कभी बेबस महसूस नहीं होने दिया। ये सब कुछ मैं हमेशा याद रखूंगी। आपके ये एहसान मैं कभी नहीं भूल सकती। शाह का तुम पर कोई एहसान नहीं है जाने शाह। मैंने तुम्हारा ख्याल करके अपनी जात पर एहसान किया है, तुम पर कोई एहसान नहीं किया, और ना ही तुम्हें कुछ याद रखने की जरूरत है। शाह ने मुस्कुराते हुए नरमी से बोला, शाह की जिंदगी का सबसे बड़ा इनाम हो तुम। मैं तुम्हें कभी खोना नहीं चाहता। तुम्हें खो देने का एहसास कितना जानलेवा है, मेरे पास अल्फाज नहीं जिनसे मैं तुम पर जाहिर कर सकूं। रोमान शाह ने प्यार से मीरब के चेहरे को दोनों हाथों से प्याले में भरते हुए शिद्दत भरी निगाहों से देखा था। मीरब नरमी से रोमान शाह की तरफ देखते हुए, शाह, सच में जिस तरह आपने एक साल में मेरा ख्याल रखा, खुद को सिर्फ मेरे लिए वक्फ कर दिया। लम्हा हर लम्हा आपने सिर्फ मेरी फिक्र की, खुद की सेहत की फिक्र नहीं की। अपनी जात को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया। यह आपकी मोहब्बत है कि आज मैं अपने पैरों पर खड़ी हो गई हूँ। मरती हुई मीरब के अंदर आपने मोहब्बत से जान बख्शी है। रोमान शाह गहरी नजरों से मीरब को देखते हुए, मेरी जान, मुझे खुशी है कि तुम दोबारा खुद को सेहतमंद महसूस कर रही हो, लेकिन ये तुम्हारी हिम्मत है जो तुम बीमारी से लड़ते हुए यहाँ तक आई हो, और मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। जिंदगी इससे भी ज्यादा कड़ा इम्तिहान क्यों ना ले, मैं कभी तुमसे दूर नहीं हो सकता। मीरब हिचकिचाते हुए, शाह, मैं आपसे आपकी अनमोल मोहब्बत का शुक्रिया कैसे अदा करूं। आपने हमेशा मेरी तकलीफ को अपने दिल पर लिया और मेरी हर जरूरत का बगैर मेरे बोले ख्याल रखा। रोमान कुमारी से मुस्कुराते हुए, वो लम्हा जब तुम अपने रगों से यहाँ पर शुक्रिया लिखोगी। शाह ने अपने होठों को पॉइंट किया था। इसकी आवाज में एक शरारत थी, मगर आंखों में बेपनाह मोहब्बत का समंदर था। मेरे लब तुम्हारे लबों को अपनी जगह देने के लिए बेताब हैं, और जब वो लम्हा आएगा, तुम्हें खुद एहसास होगा कि तुम्हारे लबों की हर हरकत मेरी मोहब्बत की सबसे खूबसूरत गवाही बनेगी। इसके अंदाज में तुम्हारा शुक्रिया कबूल कर लूंगा। शाह की नजरों की गर्माहट ने मीरब के दिल की धड़कनों को तेज कर दिया था। उसकी गहरी शोलों सी निगाहें इसके अंदर तक जलती हुई मोहब्बत का पैगाम पहुंचा रही हों। मीरब ने शर्माते हुए नजरें झुका ली। वेरी गुड, ये काम तुम सबसे बेहतर कर सकती हो। बड़ी आई शुक्रिया अदा करने वाली। मेरी जान, तुम्हारे बस की बात नहीं है। मैं खुद ही शुक्रिया वसूल कर लेता हूँ। शाह की बातों में शरारत थी, मगर इसकी आंखों में बेपनाह मोहब्बत का दरिया था। बहुत दिनों से शाह इसके मिठास से भरे मखमली लबों की मोहब्बत का प्यासा था। शाह ने अपनी दोनों हथेलियां मीरब के चेहरे पर रखते हुए पूरी शिद्दत से इसके चेहरे पर झुकने की कोशिश की। शाह की नजरें जज्बातों की शिद्दत से गहरी होने लगी थी। वो एक लम्हे का इंतजार के बाद इस लम्हे को जीने जा रहा था। इसके लब मीरब की नरम पंखुड़ियों पर झुके थे। वो एक लम्हे में जैसे सदियों की प्यास को वो मिटा रहा था। शाह ने पंखुड़ियों को पूरी शिद्दत से अपने सुलगते लबों उसकी गिरफ्त में ले रखा था, जैसे इनसे नमी का हर कतरा निचोड़कर मोहब्बत में डूबकर अपनी प्यास बुझा रहा हो। शाह की सांसें मीरब की सांसों में यूं गुम हो रही थी कि जैसे दोनों के दिल एक ही धड़कन पर धड़क रहे हों। एक दूसरे के करीब होने का हर लम्हा एक नया जज्बा जाग रहा था, जैसे वक्त रुका हुआ हो और इनकी सांसों की हम आहंगी में एक ऐसा मीठा एहसास था जो दिलों को गहरी मोहब्बत की लगान में डुबो रहा था। शाह की हर सांस मीरब की सांसों में हजम हो रही थी, जैसे कानों का जिस्म जैसे दोनों का जिस्म और दिल एक दूसरे में घुल कर रह गए हों। और वो लम्हा सिर्फ इनका था, एक ऐसा लम्हा जहां मोहब्बत की शिद्दत लफ्जों से ज्यादा गहरी थी। रोमान शाह की सांसों की गर्मी मीरब के नरम गरम होठों की तरफ पड़ रही थी, जैसे दोनों की दुनिया एक दूसरे में हजम हो रही हो।
शाह की निगाहों में एक शिद्दत थी, वो अपनी मोहब्बत को इसके जिस्म के हर गोशे को में महसूस कर रहा था, जैसे दोनों का रिश्ता गहरे खामोश रेत में नक्श हो रहा हो। मीरब की सांसें इसकी सांसों में रच बस गई थी, जैसे हर लम्हा दोनों का वजूद एक दूसरे में सिमट रहा हो। शाह ने मीरब के होठों के करीब आकर आहिस्ता से अपनी सांसें छोड़ी और मीरब की आंखों में एक नर्म सी चमक महसूस की। वो इस लम्हे की शिद्दत में खुद को गुम कर चुका था, जैसे ये दुनिया सिर्फ इन दोनों के दरमियान आकर खत्म हो गई हो। मीरब ने नर्म अंदाज में शाह के कंधों को थामा और इसके जज्बात का भरपूर इजहार किया। दोनों इस हसीन लम्हे को जीते हुए दुनिया से बेखबर थे। राइम अपनी माँ के गले लगे हुए आंसू बहा रहा था और मीरब इसे सीने से लगाए इसके चेहरे को बेतहाशा चूम रही थी। इसका ममता इसका ममता की मिठास से भरपूर हर बोसा जैसे इसकी जुदाई के जख्मों पर मरहम रखने की कोशिश कर रहा था, जैसे वो 1 साल की दूरी को चंद लम्हों में पूरा कर देना चाहती हो। राइम की नन्ही सिसकियां और मीरब का आंसू के साथ भरा हुआ मोहब्बत भरा लम्स तड़प को वाज़ेह कर रहा था, लेकिन पास ही खड़े रुमान शाह के दिल में एक अजीब सी खलिश उठ रही थी। शाह की नज़रें अपनी छोटी सी दुनिया पर मरकूज थी। मीरब और रायन, इन दोनों की मोहब्बत भरे मनाजिर इसके दिल को छू लिया गया था, मगर अंदर कहीं गहरी चुभन महसूस हो रही थी। इसने भी तो 1 साल अपने बेटे को अपनी बाहों में लेने की ख्वाहिश को दबाए रखा था। अपनी जानिब से शाह ने अपने बाप होने की चाहत और जज्बे को कुर्बान कर दिया था, ताकि मीरब इसकी गैर मौजूदगी में खुद को बेहतर कर सके। एक बेटा अपनी माँ को बेबस लाचार न देखे। मीरा प्राइम के बारे में जरूरत से ज्यादा इमोशनल थी। रोमांच अच्छी तरह से जानता था कि राइम अगर इसकी नजरों के सामने होगा तो मीरा पल पल तड़पेगी, और इसे तड़प से बचाने के लिए 1 साल तक वो खुद भी तड़पता रहा था। शाह दोनों हाथ कमर पर बांधे खड़ा था। वो नजरें झुकाए हुए खड़ा था। एक लम्हे के लिए इसकी गहरी आंखों में नमी आई और फौरन पलट गई थी। मेरी जान, अगर तुम्हारे लिए ये सब जरूरी था तो मैंने खुद को इसकी इस जुदाई की आग में बराबर झुलसाया है। इसके दिल में एक दर्द भरा सवाल आया, जिसे वो किसी के सामने जुबान पर नहीं ला सकता था। क्या मीरब कभी ये समझेगी कि शाह ने भी इसे अपने दिल को 1 साल तक रायन की जुदाई के अजाब में मुब्तला रखा? वो दिल में सोच रहा था। मीरब की मोहब्बत रायन के लिए इतनी गहरी थी कि इस लम्हे में शाह की तरफ देखना भी भूल गई थी। शाह ने एक गहरी सांस ली और दिल में खुद को तसल्ली दी। ये सब मेरी अपनी खुशी के लिए नहीं था, ये सब मीरब और रायन के लिए था। शाह ने अपने जज्बात को मजबूती से काबू में रखा था, मगर इसकी आंखों में दर्द वाज़ेह था। वो आगे बढ़ा, अपने बेटे के सर पर प्यार और शफकत से लबरेज हाथ रखा और आहिस्ता से कहा, मेरी जान, तुमने अपनी माँ को बहुत याद किया, मगर तुम्हारे बाबा का एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरा जब तुम्हारी कमी महसूस न की हो। शाह के इन दो जुमलों में मोहब्बत की वो खामोश खलश छुपी थी, जो दिल की गहराइयों में बेचैन होकर लफ्जों में ढलाई थी। रायम ने अपने बाप की तरफ देखा और फौरन इनके गले लग गया। बाबा, मैंने भी आपको बहुत ज्यादा मिस किया। रायम के एक जुमले ने रोमान शाह के दिल पर बरसों की जुदाई का बोझ हल्का कर दिया, और इसने अपनी दोनों दुनिया मीरब और रायम को गले लगाया और दिल में अहद किया, अब ये खुशियों भरे लम्हे कभी खत्म नहीं होंगे। अपने रब से दुआ गो था कि ए मेरे अल्लाह, अब हमें आजमाइश से बचाना। आज पूरी फैमिली एक जगह इकट्ठी थी। मीरब के माँ बाप शामिर और मिधा सब रायम को छोड़ने के लिए मीरब के घर पर आए थे। रायम के नाना नानी सोफे पर बैठे खामोशी से ये मंजर देख रहे थे। इनकी नजरें बेटी और दामाद पर जमी थी और दिल खुशी के जज्बात से लबरेज था। देखो, हमारी मीरब कितनी खुश लग रही है, रायम की नानी ने जज्बात से भरे लहजे में कहा, और अपनी आंखों से बहते आंसू पोंछ रही थी। रुमान ने जो कुर्बानियां दी वो सब रंग ले आई थी। ये सुकून बरसों के दुख के बाद नसीब हुआ है। राम के नाना ने आस्तिकी से मुस्कुराते चेहरे के साथ जवाब दिया। वो अपनी बेटी और दामाद की मोहब्बत को दिल से महसूस कर रहे थे। ये लम्हा इनके लिए सुकून और शुक्रगुजारी का था। जिस लम्हे इनकी बेटी अपने बच्चे के साथ बेहद खुश थी। माँ बाप के लिए अपनी औलाद की खुशी से बढ़कर कुछ नहीं होता। मीरब ने बहुत तवील अरसा अपने बच्चे से दूर गुजारा था। ये लम्हा जितना मीरब और रोमांचा के लिए खास था, इतना ही मीरब के वालिदैन के लिए भी खास था। मीरब के माँ बाप मीरब के माँ बाप बेटे जैसे दामाद को देखते हुए खुदा का शुक्र अदा कर रहे थे कि इनकी बेटी का नसीब इतना खूबसूरत है कि इनकी बेटी के नसीब में रोमान शाह जैसा शौहर खुदा ने अता फरमाया। ये लम्हा मीरब की जिंदगी के लिए की गई तमाम दुआओं का हासिल था, और वह दिल ही दिल में इस खुशी के लिए बार बार रब का शुक्र अदा कर रहे थे। शामिर एक कोने में खड़ा ये खुशियों भरा मंजर देखकर इस प्यारे रब का शुक्र अदा कर रहा था, जिसने ये लम्हा नसीब किया। इसकी नजरें कभी अपनी बहन मीरब पर जाती, जो अपने बेटे को गले लगाए अपनी सारी ममता इस पर निछावर कर रही थी। शाहमीर एक कोने में खड़ा ये खुशियों भरा मंजर देखकर इस प्यारे रब का शुक्र अदा कर रहा था, जिसने ये लम्हा नसीब किया। इसकी नजरें कभी अपनी बहन मीरब पर जाती तो अपने जो अपने बेटे को गले लगाए अपनी सारी ममता इस पर निछावर कर रही थी, और कभी रोमान शाह पर, जो एक मजबूत पहाड़ की तरह इन दोनों के लिए अपना
کے لیے ہمیشہ کھڑا رہا تھا۔ رومان شاہ نے کبھی کسی مشکل میں بھی اس کی بہن کو تنہا نہیں چھوڑا تھا۔ شاہ میر کے دل میں خوشی کے ساتھ ساتھ ایک عجیب سی طمانینت بھی تھی۔ بہت ہی خوشگوار اور سکون بھرا لمحہ تھا۔ شاہ میر کے لیے پچھلے 1 سال میں اس کی جان سے پیاری بہن بے رحم بیماری کے زد میں آ کر ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔ آج دوبارہ زندگی کے رونقوں سے اسے واپس جڑتے ہوئے دیکھ کے شاہ میر کی آنکھیں نم ہونے لگی تھیں۔ ایک طویل عرصے بعد رائم کو اپنی ماں کی باہوں میں دیکھ کر اس کے دل میں سکون اتر آیا تھا۔ رومان شاہ، تم نے سچ میں ثابت کر دیا کہ محبت صرف لفظ نہیں بلکہ قربانی کے خلوص اور صبر کا دوسرا نام ہے۔ شاہ میر نے دل ہی دل میں سوچا اور بڑے غور سے رومان شاہ کے چہرے پر نظر مرکوز کیے ہوئے تھا۔ رومان شاہ کے چہرے پر آتے جاتے تاثرات کے دل کا حالات بیان کر رہے تھے۔ اس کی آنکھوں میں اپنے بیٹے اور بیوی کے لیے بے پناہ محبت جھلک رہی تھی۔ شاہ میر کی نظریں اپنے بہن کی خوشی سے روتے مگر مسکراتے ہوئے چہرے پر جم گئی تھی۔ اس نے بے اختیار ہی دل میں دعا کی تھی، یا اللہ میری بہن کے نصیب میں یہی سکون ہمیشہ رکھنا، یہ ہنسی کبھی نہ چھنے دینا۔ شاہ میر نے دل میں آمین کہتے ہوئے آہستہ سے قدم آگے بڑھائے اور رومان شاہ کے پاس آ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ رومان، تم نے جو کچھ میری بہن کے لیے کیا ہے وہ ایک بھائی ہونے کے ناطے میرے لیے بہت خاص ہے۔ میں پوری زندگی بھی اسے کبھی فراموش نہیں کر سکوں گا۔ تم نے میری بہن کو جو خوشی دی ہے، جس طرح کی حفاظت کی ہے، اس دکھ کی گھڑی میں چٹان بن کر اس کے ساتھ کھڑا رہے ہو، یہ تمہارے سوا کوئی نہیں کر سکتا۔ شاہ میر نے دھیمی آواز میں کہا، مگر اس کی آواز میں خلوص اور محبت واضح تھی۔ رومان شاہ کی سنجیدہ مسکراہٹ جیسے دل کی گہرائیوں سے نکلی تو شاہ میر کی باتوں نے اس کے مضبوط دل کو چھو لیا۔ مسکراتے ہوئے اسے گلے لگا چکا تھا۔ شاہ میر، تمہاری بہن میری زندگی ہے، جو کیا وہ اپنا فرض سمجھ کر کیا۔ رومان شاہ نے نرمی سے جواب دیا، جانتا ہوں، بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ تم سے زیادہ پیار میرب کو دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا۔ اس بات کو ایک بھائی ہونے کے ناطے میں خود تسلیم کرتا ہوں۔ رومان شاہ مسکرا دیا تھا۔ یہ لمحہ ان دونوں کے رشتے کو مزید مضبوط کر گیا تھا۔ شاہ میر کی آنکھیں اب بھی خوشی سے نم تھی۔ دونوں اس خوشگوار لمحے کے لیے خدا سے شکر گزار تھے۔ میرا کمرے کے کونے سے ایک یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے جنہیں وہ بار بار پلکوں سے روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اپنی بھابھی میرب کو خوش اور صحت مند دیکھ کر وہ بہت ایموشنل ہو کر رو رہی تھی۔ اپنے پیارے معصوم سے بھتیجے رائم کو واپس اپنے والدین کے ساتھ دیکھ کر اس کا دل شکر گزاری سے بھر گیا تھا۔ میرا اپنی خوشی پر قابو نہ پا سکی اور آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے آگے بڑھ کر رومان شاہ کے قریب آ گئی۔ اس کے بغیر کچھ کہے اپنے بھائی کو مضبوطی سے گلے لگا لیا، جیسے ساری محبت، شکر گزاری اور اپنے جذبات کو اسی ایک لمحے میں سمیٹ دینا چاہتی ہو۔ میرا ہمیشہ سے بہت نرم دل اور ایموشنل تھی، مگر اس 1 سال میں اس نے خود کو بہت مضبوط بنا کر رکھا تھا۔ اس نے بہت سمجھداری سے ہر فرد کو سنبھال لیا تھا، کیونکہ میرب سب کے لیے بہت خاص تھی۔ بھائی، اس کی آواز لرز رہی تھی، آپ نے ایک سوال میں ثابت کر دیا کہ محبت صرف قربانیاں نہیں، معجزے بھی ہوتے ہیں۔ آپ نے میرب بھابھی کو اپنی محبت اور کیئر سے ٹھیک کر لیا۔ خوشیوں بھری زندگی ان کی منتظر تھی۔ آپ کامیاب رہیں، آپ اس دنیا میں واپس لے آئے ہیں۔ رائم اب دونوں کے پاس آ گیا ہے۔ میں بہت خوش ہوں آپ سب کے لیے ہماری دنیا مکمل کرنے کا۔ شکریہ مرحا، یہ سب کچھ میرا و رائم کے لیے تھا، لیکن تمہیں بھی کبھی نظر انداز نہیں کیا۔ تم ہمیشہ میری سب سے بڑی طاقت رہی ہو۔ اس مشکل وقت میں جو صبر و تحمل تم نے دکھایا ہے، صبر کی میں تم سے کبھی توقع نہیں کی تھی۔ میری چھوٹی سی مرحا کب اتنی سمجھدار ہو گئی، مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا تھا۔ رومان شاہ نے اپنی بہن کو تسلی دیتے ہوئے پیار سے گلے لگا رکھا تھا، اپنی بہن کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کھڑا تھا۔ مرحا نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ آنکھوں میں آتے ہوئے خوشی بھرے آنسو صاف کر دیے اور کہا، بھائی، آپ کو دیکھ کر مجھے فخر ہوتا ہے۔ آپ نے جو کچھ کیا وہ صرف ایک شوہر یا ایک باپ نہیں کر سکتا۔ آپ نے ہر راستے کو اپنی جگہ رکھتے ہوئے پورا حق ادا کر دیا تھا، اور آج آپ نے ہماری فیملی کو پھر سے جوڑ دیا ہے۔ مرحا نے رائم کو گود میں اٹھا لیا تھا۔ رائم، دیکھو، تمہارے بابا ہمارے سپرمین سپر ہیرو ہیں۔ انہوں نے تمہارے لیے یہ سب کچھ ٹھیک کر دیا ہے۔ اس لمحے مرحا کے چہرے پر خوشی، فخر اور محبت کے ملے جلے جذبات تھے۔ وہ رومان شاہ کے قریب صوفے پر بیٹھ گئی۔ سب ایک دوسرے کو ہنستا کھیلتا دیکھ کر دل میں دعائیں کر رہے تھے۔ یہ خوشیوں بھرا لمحہ ہمیشہ قائم رہے۔ غم کے بادل چھٹ چکے تھے اور زندگی میں خوشیوں کی کرنیں ایک نئی روشنی کے ساتھ واپس لوٹ آئی تھی۔ ہر اندھیری رات کے بعد جو سویرا لازمی ہوتا ہے، آج ان کی زندگی میں وہ خوشگوار سویرا شروع ہو چکا تھا جس کا انتظار سب نے بہت بے تابی سے کیا تھا۔ غم کی لہر دھند اب پس منظر میں مدھم پڑ چکی تھی اور اس کی جگہ پرسکون خوشی اور امید کی ایک نئی فضا چھا گئی تھی۔ یہ لمحہ ان کے لیے نئی شروعات کی مانند تھا، جیسے ہر دکھ اور تکلیف کا اختتام ہو چکا ہو
اور اب صرف خوشی کی نئی داستان کا آغاز ہو رہا تھا۔ ڈاکٹر ہما بچوں کو ان کے کمرے میں سلا کر ہال میں آئی تھی۔ تھکاوٹ کے باوجود اس کے پر پرسکون چہرے پر سکون تھا اور وہ اپنا خاص پروگرام دیکھنے کی نیت سے ٹی وی کی طرف بڑھ گئی تھی، مگر شاہ جو پہلے ہی ٹی وی لاؤنج میں بیٹھا ہوا تھا، اس کا انتظار کر رہا تھا، اس کی نظریں فوراً اس پر جا کر رک گئی تھی۔ شاہ اسے دیکھ کر مسکرایا، اتنی دیر کیوں لگائی؟ کیا کروں، بچوں کو سلانے میں وقت لگ جاتا ہے اور پھر آپ کو انتظار بھی تو کروانا تھا۔ ہما نے آہستہ سے مسکراتے ہوئے شرارت بھرے لہجے میں کہا۔ شاہ گہری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے سنجیدہ سا مسکرایا۔ اپنے شوہر کو انتظار کی سولی پر لٹکانا اچھی بات نہیں ہے مسز ہما شاہ آپ کو معلوم ہے کہ مجھے یہ وقت آپ کے ساتھ گزارنا بہت اچھا لگتا ہے۔ آپ کا ساتھ مجھے خوشی دیتا ہے اور آپ مجھے اس خوشی سے زیادہ تر محروم رکھتی ہے۔ آپ کو بروز قیامت شوہر کو ٹائم نہ دینے کا حساب دینا پڑے گا۔ ٹی وی آن کرتے ہوئے شاہ کے قریب دونوں ہاتھ سینے پر باندھے وہ اس کی باتیں سن رہی تھی، جو بہت معصوم شکل بنائے بیٹھا تھا۔ ڈاکٹر صاحب، آپ ہمیشہ ہی خوش مزاج رہتے ہیں۔ اتنی معصوم شکل مت بنائے، حقیقت میں آپ کا ساتھ میری تھکن کو دگنا کر دیتا ہے، اس لیے میں تھوڑی سی دوری بنا کر رکھتی ہوں۔ ہما کے لہجے میں ڈاکٹر شاہ کے لیے بہت محبت صاف جھلک رہی تھی۔ وہ ڈاکٹر شاہ کو تنگ کر رہی تھی اور کسی حد تک سچ ہی تو بول رہی تھی۔ ڈاکٹر شاہ کی محبت بھری شدتوں سے گھبرا کر وہ نظریں چراتی ہوئی نظر آئی تھی۔ اچھا جی، میری غربت آپ کو تھکا دیتی ہے، آپ یہ کہنا چاہتی ہیں؟ شاہ ہما کے ہاتھ کو نرم انداز میں تھامے ہوئے اسے اپنے قریب کھینچتے بولا تھا، مگر میرے لیے تو آپ کے ساتھ ہونا، آپ کا قریب ہونا، ہر دکھ، ہر تھکاوٹ، سب کچھ مٹ جاتا ہے۔ مجھے تو تھکاوٹ دور کرنے کے لیے آپ کا بس ساتھ کافی ہے۔ میرے لیے آپ کا ساتھ سب کچھ ہے۔ آپ جانتے ہیں شاہ جب تک آپ میرے قریب ہوتے ہیں میں خود کو خوش نصیب محسوس کرتی ہوں۔ مجھے آپ کی پاکیزہ قربت میں اپنے شوہر کا تحفظ بہت سکون دیتا ہے۔ مجھے آپ کے سوا کچھ نہیں چاہیے، مگر جب آپ بے رحم بننے پر آتے ہیں تو پھر میرا بھی شکوہ کرنے کو دل چاہتا ہے۔ میری پیاری پٹھانی، آپ کے ساتھ کبھی بے رحم رویہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ کیا کروں، آپ کی محبت میں کبھی کبھی بے رحم سختیاں میرے بس میں نہیں ہوتی۔ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس لمحے میں صرف اتنا چاہتا ہوں کہ وہ قربت کے لمحے کبھی ختم نہ ہوں۔ شاہ ہما کے ہاتھ پر اپنی انگلیاں پھیلاتے ہوئے اس کی ہتھیلی پر اپنے ہاتھوں کی حرارت محسوس کروا رہا تھا۔ ہما مسکراتے ہوئے اس کی طرف جھک گئی۔ شوہر کی محبت بھی کیا چیز ہوتی ہے، بیوی شوہر کے چند میٹھے بول سن کر دن بھر کی تھکن کو بھول جاتی ہے، ہر شکوہ، ہر شکایت بھول جاتی ہے۔ آئی لو یو شاہ میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں، آپ ہمیشہ ایسے ہی میرے ساتھ رہیں۔ شاہ نرمی سے اس کا چہرہ پکڑتے ہوئے محبت بھری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ لو یو جو مائی بیوٹیفل وائف، آپ کے ساتھ ہر لمحہ خاص ہے ہما، یہی وہ چیز ہے جو میری زندگی میں سکون لاتی ہے۔ بس میری شدتوں سے گھبرایا مت کرے، میری شدتوں میں میری محبتوں کا تناسب شامل ہوتا ہے۔ ہما نے خاموشی سے نظریں جھکائے اور اپنا سر شاہ کے سینے پر رکھ دیا۔ دونوں ایک دوسرے کی موجودگی میں گم ہونے لگے، جیسے وقت بھی تھمنے لگا تھا۔ ہما نے گہرا سانس لیتے ہوئے شاہ کی کمر پر دونوں ہاتھ باندھتے ہوئے اسے کس کیا تھا۔ اس کی آواز میں سکون تھا، دونوں ایک دوسرے کے قریب ہو گئے تھے اور کمرے میں سکون کی لہر چل گئی تھی، جیسے ان کے دل ایک دوسرے میں سمٹ چکے ہوں۔ دونوں قربت کے حسین لمحے میں کھوئے ہوئے تھے۔ شاہ نے اپنے مضبوط بازوؤں میں اسے اٹھا کر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے روم کے اندر لے آیا تھا۔ کمرے کا دروازہ پاؤں کی مدد سے دھکیل کر بند ہو چکا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اس قدر جڑ چکے تھے کہ محبت کے گہرے سمندر میں ڈوبنے لگے تھے۔ ہما نے رائل بلو رنگ کی خوبصورت نائٹی زیب کی ہوئی تھی، جس کے باریک اسٹریپ اس کے سراپے کو مزید دلکش بنا رہے تھے۔ شاہ کی انگلیاں آہستگی سے ان اسٹریپس کو چھوتے ہوئے رک گئی تھی، جیسے وہ اس لمحے کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس کے لمس میں محبت کی شدت اور احترام کی جھلک نمایاں تھی، جو ہما کے دل کو دھیرے سے بے قابو کرنے لگی۔ کمرے کا ماحول جیسے ان دونوں کی قربت سے مہک اٹھا تھا اور لمحے کی ہر گہرائی خاص احساس کو جنم دے رہی تھی۔ شاہ آہستگی سے اس کے نرم و نازک ہونٹوں کی جانب جھکا، جیسے ان کی نرماہٹ اور لطائف کو محسوس کرنے کی خواہش نے اسے بے اختیار کر دیا ہو۔ وہ اس کی پنکھڑیوں پر جھکتا گیا، پوری شدت سے قید کیے ہر لمس میں اپنی محبت اور جذبات کی گہرائی کا اظہار کرتا ہوا، جیسے وقت تھم گیا ہو۔ اس کی شدت کی انتہا یہ تھی کہ اس کا دل چاہتا تھا کہ یہ لمحہ ہمیشہ کے لیے ٹھہر جائے۔ وہ آہستہ آہستہ اپنی محبت کی بارش میں اسے پوری طرح بھگو رہا تھا، ہر لمس اور حرکت میں محبت کی شدت اور خلوص سمٹا تھا، جیسے وہ اپنی ہر دھڑکن، ہر جذبے کو اس کے وجود میں سمونے کی کوشش کر رہا ہو۔ ڈاکٹر ہما کی دبی دبی سسکیاں روم کی فضاؤں کو مہکا رہی تھیں، دھڑکنوں میں الجھتے ہوئے ایک ہو رہی تھی اور ہر لمحہ محبت کے رشتے کو مزید گہرا کر رہا تھا۔ شاہ کے مضبوط بازوں کا حصار ہما کو پلکوں پر لرزتے جذبات کے قطرے ان کے بے پناہ قربت کی گواہی دے رہے تھے۔ فضاؤں میں ایسے سرگوشیاں کر رہی تھی کہ جیسے ہر سانس، ہر دھڑکن ان دونوں کے نام لکھ رہی ہو۔ وہ ایک دوسرے کے وجود میں سمٹتے جا رہے تھے، جیسے دنیا کا ہر غم، ہر فاصلہ ان کے درمیان ختم ہو چکا ہو۔
اور صرف ان کی محبت کا لازوال لمحہ باقی رہ گیا ہو۔ رومان شاہ نے اپنی زندگی کی سب سے خوبصورت خواب کا آغاز کرنے کی ٹھانی تھی، جو 1 سال پہلے ادھورا رہ گیا تھا۔ ورلڈ ٹور کے ذریعے اور وہ میرب اپنی محبت کو دنیا کے ہر خوبصورت مقام پر سانس دینے کا موقع دینا چاہتی ہے، مگر قسمت کو شاید ان کا خوش ہونا گوارا نہ تھا۔ اسی دن میرب سیڑھیوں سے گر کر ایک بدترین حادثے کا شکار ہو گئی۔ وہ حادثہ نہ صرف میرب کے جسم بلکہ ان دونوں کے خوابوں کو بھی زخمی کر گیا تھا۔ محبت کا وہ یادگار سفر جو خوشیوں سے لبریز تھا، ایک ایسی تلخ حقیقت میں بدل گیا جس نے ان کے دلوں پر درد کی ایک گہری مہر لگا دی تھی۔ شاہ آج بھی اس لمحے کو یاد کر کے خود کو بے بس محسوس کرتا تھا، اور آج میرب کے گزرے ہوئے وقت میں بے بسی یاد کرتے ہوئے ان کے دل کو چیر کر رکھ دیتی تھی۔ مگر اب سب کچھ ٹھیک ہو چکا تھا، جس کا شکر وہ ہر روز ادا کرتا تھا۔ رومان شاہ اپنے دل کی ادھوری خواہش کو پورا کرنے کی ٹھان چکا تھا، میرب اور رائم کو اپنی چھوٹی سی دنیا کو وہ تمام خوشیاں دینا جن کے وہ مستحق تھا۔ میرب کی مسکراہٹ اور رائم کی معصوم ہنسی کے لیے دنیا کا قیمتی سرمایہ تھی۔ ایک طویل عرصے بعد جب مشکلات کے بادل چھٹ چکے تھے، وہ زندگی کے رنگ دوبارہ بھرپور طریقے سے جگمگانے لگے تھے۔ رومان شاہ نے اپنے خواب کو حقیقت کا روپ دینے کا فیصلہ کیا۔ یہ خواب ایک ایسا ورلڈ ٹور تھا جو صرف تفریح کے لیے نہیں بلکہ اس کا آغاز روحانیت کے سب سے بلند مقام سے ہونے والا تھا۔ یہ سفر زمین سے شروع ہونا تھا جہاں دعاؤں کی قبولیت کی معراج نصیب ہوتی ہے، کعبہ شریف کے پاک سرزمین۔ رومان شاہ نے ہمیشہ چاہا تھا کہ اپنی زندگی کے سب سے قیمتی لمحات کو اس جگہ کے تقدس سے منور کرے، اور اب وہ وقت آ چکا تھا۔ رائم کے ننھے قدم اور ویرم کی چمکتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ اس سرزمین پر جانے کا رومان شاہ کے دل میں سکون اور شکر گزاری کا ایک عجیب سا احساس تھا۔ شاہ اس وقت میرب اور رائم کو اس ورلڈ ٹور کے بارے میں بتا رہا تھا۔ میرب، یہ صرف ایک ورلڈ ٹور نہیں ہوگا، یہ ہماری محبت کا شکرانہ ہوگا۔ ہم اپنی دعاؤں کو وہاں لے کر جائیں گے جہاں دنیا کا ہر سکون کی طلب میں جھکتا ہے۔ رومان شاہ نے میرب اور رائم کو محبت سے اپنے دونوں بازو پھیلائے کندھوں پر لٹا رکھا تھا۔ وہ خود تکیے پر لیٹا ہوا تھا اور رائم اور میرب کے دونوں بازوؤں پر لیٹے ہوئے پرسکون ہو کر تحفظ کا احساس محسوس کرتے ہوئے رومان شاہ کی باتیں سن رہے تھے۔ اس کی آنکھوں میں ایک ایسی چمک تھی جو کسی بڑے خواب کو پورا ہونے میں آتی ہے۔ رائم جو ابھی اتنا بڑا نہیں تھا ان کی باتوں کو پوری طرح سمجھ سکے، مگر اسے اپنے بابا کی باتیں بہت اچھی لگ رہی تھیں۔ باپ کی شفقت دنیا کا انمول سرمایہ ہے، باپ کی محبت بہت محفوظ ہے، باپ کی قدر وہ جانتے ہیں جن کے پاس یہ تحفہ نہ ہو۔ رائم اپنے بابا کی سخت بیئرڈ پر ہاتھ رکھتے ہوئے اپنے بابا کی باتیں سن رہا تھا۔ میرب جس کی زندگی اب جا کر اللہ کے کرم سے محبت اور سکون کا استعارہ بن چکی تھی، اس لمحے کو وہ دل سے محسوس کر رہی تھی۔ شاہ، میں بہت خوش ہوں کہ ہم اس پاک سرزمین پر جائیں گے جہاں میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چلتے تھے پھرتے تھے۔ میں ہمیشہ سے آپ کے ساتھ وہاں جانا چاہتی تھی۔ میرب بہت خوش تھی کہ وہ عمرے کے لیے پہلے سعودی عربیہ جائے گی اور اس کے بعد ان کا ورلڈ ٹور شروع ہوگا۔ وہ اپنے شاہ کے ساتھ بہت سا وقت گزارنا چاہتی تھی، وہ اپنے گزرے ہوئے وقت کو ان لمحوں میں جینا چاہتی تھی۔ وہ بہت پرجوش تھی جانے کے لیے۔ شاہ، بتائیں پھر ہم اور کہاں کہاں جائیں گے؟ جی بابا، سب بتائیں، ہم کہاں کہاں جائیں گے؟ رائم نے اپنی ماں کی ہاں میں ہاں ملائی اور رومان شاہ اس کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی تھی میرب اور رائم کی ایکسائٹمنٹ دیکھ کر۔ سفر کا آغاز کعبہ شریف سے ہوگا، مگر یہ صرف شروعات ہوگی، اس کے بعد دنیا کے خوبصورت مقامات پر آپ سیر کے لیے جائیں گے۔ میں نے تو اپنی طرف سے یہ فہرست بنائی ہے، آپ لوگ دیکھ لیں، اگر کچھ اور ایڈ کروانا چاہتے ہوں تو بتا دو۔ ماں بیٹا مل کر میری فہرست میں شامل ہے: مدینہ منورہ کی پرسکون فضائیں، ترکی کی تاریخی ورلڈ شہر، مالدیپ کے شفاف ساحل، پیرس کے خوابناک راستے اور سوئٹزرلینڈ کے برفیلے پہاڑ، یہ سب ہمارے ورلڈ ٹور کا حصہ ہوں گے۔ واہ بابا، بہت انٹرسٹنگ لگ رہا ہے۔ رائم نے خوشی سے اپنے بابا کے دونوں گالوں کو چومتے ہوئے خوشی کا اظہار کیا۔ جانشاہ، آپ خوش نہیں ہیں سفر سے؟ رومان شاہ نے تجسس سے پوچھا۔ شاہ، میں بہت خوش ہوں۔ آپ کو ایسا کیوں لگا کہ میں خوش نہیں ہوں؟ کیونکہ آپ نے رائم کی طرح اپنی خوشی کا اظہار نہیں کیا۔ رومان شاہ کا اشارہ رائم کے بوسے کی جانب تھا۔ شاہ، شرم کریں، کس بات پر شرم کروں؟ ہمارا بیٹا پاس ہے۔ اچھا، اگر یہ غلط ہے تو ہم رائم سے ہی پوچھ لیتے ہیں۔ رائم بیٹا، اگر آپ کی ماما آپ کی طرح خوش ہو کر مجھے کس کریں گی تو کیا یہ غلط بات ہے؟ جی بالکل غلط بات ہے، ماما آپ کو کس نہیں کر سکتی۔ رائم نے چھوٹی سی ناک سکوڑتے ہوئے بیڈ پر کھڑا ہو کر دونوں ہاتھ کمر پر رکھ کر تان لیے تھے۔ الوداع پٹھا، مینو تیرے تو یہی امید سی، پلیز میرے بیٹے کو گالی مت نکالیے۔ میرب نے فوراً اپنے بیٹے کی سائڈ لی۔ اچھا، ویسے تمہیں پنجابی کی سمجھ نہیں آتی، مگر اب اپنے بیٹے کی باری میں تمہیں یہ سمجھ آ گیا کہ میں اسے گالی دے رہا ہوں؟ جی بس سمجھ آ گیا، آپ میرے بیٹے کو گالی نہیں دے سکتے، بیڈ مینرز۔ فار کائنڈ یور انفارمیشن کہ الو دا پٹھا کوئی گالی نہیں ہے، ایک باپ اپنے بیٹے کو بول سکتا ہے۔ میں نے خود کو الو اور اس کو اپنا بچہ بولا ہے تو گالی مجھے گئی ہے، تمہارے بیٹے کو نہیں۔ بڑی آئی اپنے بیٹے کی سائڈ لینے والی۔
फिर ठीक है। अब आप हमसे झगड़ा मत करें और हमें बताएं हम और कहाँ-कहाँ जाएँगे? माँ बेटे की हरकतें तो ऐसी ही थी कि तुम दोनों को यहीं पर रखा जाए। शाह प्लीज़ बताएँ ना, क्या करूँ? बताकर वहाँ जाकर भी तो वाकर भी तुम्हारे बेटे ने मेरी रोमांटिक मूड की ऐसे की तैसी मार देनी है। हाँ, तो आप मेरी मामा से रोमांटिक होने की कोशिश भी मत कीजिएगा, वरना मैं अपनी मामा को लेकर वहाँ से एक अलग रूम बुक करवा लूँगा। माशाल्लाह, अब खुश? एक कबूतर मेरी बीवी को लेकर अलग रूम में रहेगा। रायम की धमकी पर रोमान शाह को हंसी आ रही थी, जिसको इसने बमुश्किल रोक रखा था। शाह प्लीज बताएं। मीरब को जाने के बारे में बहुत तजस्सुस हो रहा था। हम सिर्फ मकामात ही नहीं देखेंगे, बल्कि हम जिंदगी के हर उस लम्हे को जिएंगे जो हमें एक दूसरे के करीब लाए। हम हर उस लम्हे को जिएंगे सब मिलकर जो हमारे हाथों से छूट गए हैं। मैं सफ़र को इतना यादगार बनाना चाहता हूँ कि जिसे हम कभी भूल ना सकें। ये सफ़र हमारी मोहब्बत का, हमारे ख्वाबों का और हमारी दुआओं का सफ़र होगा। रुमान शाह के अल्फाज मीरब के दिल में गहरे उतरते गए। रायन को भी अपने बाबा की बातें बहुत अच्छी लग रही थी। वो बहुत गौर से अपने पापा की बातें सुन रहा था। सब तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थी। पासपोर्ट, टिकट्स और रायन के खिलौने सब कुछ तरतीब से सेट होकर पैकिंग वगैरह हो चुकी है। शाह आपने सब कुछ खुद ही करवा लिया? जी हाँ, सब कुछ खुद करवा लिया, क्योंकि तुम्हें अभी मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं है। स्ट्रेस नहीं लेना है, मैं सब कुछ खुद हैंडल कर सकता हूँ। रमान शाह ने दो टोक काम करने से रोक दिया था। मीरब के लिए ये सब किसी ख्वाब से कम नहीं था। ज़िंदगी के कठिनाइयों के बाद ये खुशियों का तोहफ़ा था। इसने शाह इसके शाह ने इसे दिल से दिया था। ये वर्ल्ड टूर ना सिर्फ खूबसूरत मकामात की सैर का वादा था, बल्कि एक नई ज़िंदगी का आगाज़ था, जो मोहब्बत, ईमान और खुशियों से भरपूर होने वाला था। अच्छा, तुमने ज़किया से कहा कि हमें कुछ ऐसा इंतज़ाम करके दे कि वहाँ पर कोई हर वक़्त आप लोगों का साथ रहे। हरमान शाह ने कुछ सोचते हुए मीरब से कहा, जी मैंने कह दिया था, मगर ज़किया बेचारी तो खुद कन्फ्यूज़ है। क्यों ज़किया? किस लिए कन्फ्यूज़ है? शाह हैरत से पूछा। क्योंकि आप किसी मर्द को हमारे करीब रहने देना नहीं चाहते। औरतों से, लड़कियों से आप खुद दूर रहते हैं। तो ज़किया बेचारी कन्फ्यूज़ होना बुरी बात नहीं है। मीरब खी-खी करके हँसती हुई बोल रही थी। बहुत हँसी आ रही है तुम्हें? बात ही हँसी वाली है तो मैं क्या करूँ? हाँ, तो मैं हूँ ना। तो मैं हूँ ही ऐसा। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे नज़दीक हर वक़्त कोई मर्द रहे। मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता, बात ख़त्म। तो ठीक है फिर किसी लड़की का इंतज़ाम कर लेते हैं, कोई औरत हमारे साथ हर वक़्त रहेगी। जी नहीं, हर वक़्त कोई औरत हमारे आस-पास रहेगी तो मैं डिस्टर्ब रहूँगा, मुझे अच्छा नहीं लगेगा। शाह का तो अल्लाह ही हाफ़िज़ है, मीरब ने शरारती अंदाज़ से कहते हुए कहा। इस बीच में रोमान शाह की एक ज़रूरी कॉल आ गई थी तो बात बीच में ही कट गई। शाह प्लीज़ हम इस रास्ते चलते हैं, मुझे ये बिल्कुल ठीक लग रहा है। रोमान शाह और मीरब के दरमियान ये बातचीत जारी थी जब अलीज़े को इनके साथ ले जाने का फ़ैसला किया गया था। भाई, ये आपके लिए बिल्कुल ठीक फ़ैसला होगा और आप अपने साथ अलीज़े को ले जाएँ। आपसे इसे आपसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ज़किया ने बड़ी संजीदगी से कहा, मगर इसकी आवाज़ में छुपी हुई हँसी छुपाना मुश्किल हो रहा था। दूसरी जानिब मीरब की हँसी भी रुकने का नाम नहीं ले रही थी। दाँत मत निकालो, खामोशी से तैयारी करो। रुमान शाह ने चिढ़ते हुए मीरब से कहा, लेकिन इसके बाद अलीज़े ने फ़ौरन अपना हाथ उठाया और सर झुकाते हुए एक धीमा-सा हाँ किया। आपको प्रॉब्लम कहाँ होगी? मैं तो बस आपके करीब रहकर आपका ख़्याल रखने के लिए हूँ, अलीज़े ने ऐसी ही आवाज़ में कहा कि जैसे कोई बहुत ही अज़ीम मिशन पर जा रहा हो। नहीं, नहीं, तुम मेरा ख़्याल मत रखना। मैं तो तुम्हारी इस जानलेवा खुशबू से ही मर जाऊँगा, मेरे असाब कमज़ोर हैं। मीरब की हँसी रुकने का नाम नहीं ले रही थी, वो तो हँस-हँस कर लोटपोट हो रही थी। शाह, अब तो आपकी परेशानी का सबब अलीज़े नहीं है, बल्कि आप खुद हैं। आप ये सब सोचें, हमें किसी अजनबी के साथ सफ़र पर जाना है, तो दूसरी तरफ खुशबू के साथ बताएँ कि आपका क्या फ़ैसला होगा? मेरे साथ कोई भी जा सकता है मगर ये खुशबू, ये तो अजीब है। रोमान शाह ने नाक सुकेड़ते हुए कहा, ये खुशबू तो पूरे होटल में फैल जाएगी। शाह, आपको तो हमेशा एक कुछ एडवेंचर चाहिए होता है, इसलिए अलीज़े बिल्कुल परफेक्ट रहेगी आपके लिए। मीरब ने हंसते हुए कहा। शाह ने घूर कर देखा। बताएं ना शाह, क्या ख्याल है? हमें चमचमाती गाड़ी में अलीज़े साथ टूर पर जाना चाहिए? रुमान शाह ने एक नज़र अलीज़े की जानिब डाली। मुझे तो नहीं लगता कि आज तुम्हारी हंसी ख़त्म होने वाली है। ठीक है, मेरे ख्याल से हमारे लिए ये तीसरी मखलूक बिल्कुल ठीक रहेगी। बस मेहरबानी फरमाकर खुशबू की डोज थोड़ी कम रखना। मेरे सर में अभी से शुरू हो गया है। क्या? मेरी खुशबू से आपके सर में दर्द हो रहा है? मेरी खुशबू से तो लाखों दीवाने हैं। अलीज़े ने चेहरे के जावियों को बहुत दिलचस्प बनाते हुए कहा। तुम्हारी खुशबू और तुम्हारे अंदाज हमें भी दीवाना और पागल कर देगा। रुमान शाह और अलीज़े की बातें सुनकर ज़किया और मीरब की हंसी नहीं रुक रही थी। रुमान शाह ने बेजारी से नाक पर हाथ रखा हुआ था और खुशबू सच में बहुत जानलेवा थी। मेरे साथ साथ वक्त गुजारने के लिए तुम्हें इस खुशबू को यहीं छोड़कर जाना पड़ेगा, समझे तुम?
شاہ آپ جیسے کہیں گے میں ویسا کروں گا۔ علیزے نے مسکراتے ہوئے کہا اگر آپ میری خوشبو سے پریشان ہیں تو میں اس بارے میں سوچ سکتا ہوں۔ ویسے میری خوشبو سے لوگ کسی اور ہی دنیا میں پہنچ جاتے ہیں۔ علیزے ہاتھوں کو پھیلا کر بہت ہی الگ انداز سے بول رہا تھا۔ اگر تم کچھ دیر اور یہاں کھڑے رہے تو میں تمہیں کسی اور دنیا میں بھیج دوں گا۔ بہتر ہے کہ یہاں سے جاؤ اور اپنی تیاری کرو۔ اوہو شاہ آپ تو بہت ہی غصے والے ہیں۔ مجھ سے آج تک کیسے کسی نے کبھی بات نہیں کی۔ ڈسکاسٹنگ، تم مجھے شاہ کہہ کر مت بلانا۔ رومان شاہ کو اچھا نہیں لگا تھا علیزے کا شاہ کہنا۔ شاہ تو اسے صرف اپنی جانے شاہ کے منہ سے ہی اچھا لگتا تھا۔ میں تو شاہ ہی کہوں گا کیونکہ مجھے آپ پر یہ نام سوٹ کرتا ہوا اچھا لگ رہا ہے اور میں جا رہا ہوں تیاری کرنے کے لیے۔ بے فکر ہو کر سو جائیں، کل سے آپ کی حفاظت کی ساری ذمہ داری میری ہوگی۔ علیزے نے ہنستے ہوئے مگر ایک خاص انداز سے کہا، جیسے وہ کسی خاص مشن پر ہو، اور اس کی آواز میں نرمیت تھی مگر ساتھ ہی ایک دھیرے سے خود اعتمادی بھی چھلک رہی تھی۔ اس کے انداز میں ایسا کچھ تھا جو نہ مرد تھا اور نہ ہی عورت۔ وہ تیسری مخلوق تھی جس کا ہر لفظ ہر حرکت اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ وہ ایک الگ ہی دنیا سے تعلق رکھتا ہے۔ یقین کرے شاہ، آپ کی حفاظت کے بارے میں بہت سنجیدہ ہوں۔ اس نے اپنی مسکراہٹ کے ساتھ مزید کہا، آپ بے فکر ہو کر سو سکتے ہیں۔ میں ہر پل آپ کے ساتھ ہوں گا جیسے میں ہمیشہ رہا ہوں۔ اس طرح کے علیزے کا انداز واضح ہو گیا کہ وہ نہ صرف کسی حد تک خود اعتمادی سے بھرا ہوا ہے بلکہ اس کی شخصیت میں وہ نرمی بھی ہے جو ایک ٹرانسجنڈر شخص کی شناخت کو صاف ظاہر کرتی ہے۔ اے اللہ میری حفاظت فرمانا، مجھے ہمت دینا، میں اس کو برداشت کر سکوں۔ رومان شاہ گہری سانس لیتے ہوئے اونچی آواز میں بولا علیزے اور زکیہ وہاں سے جا چکے تھے۔ میرب اب بھی ہنسے جا رہی تھی۔ تمہارے بہت دانت نکل رہے ہیں جانے چاہے ایک بار ورلڈ ٹور شروع ہونے دو۔ کعبہ خانہ کی سرزمین سے باہر نکلتے ہی حساب لے لوں گا۔ یاد رکھنا بہت تنگ کیا ہے تم نے، اب میری باری ہے۔ آپ مجھے ڈرا رہے ہیں؟ میر اپنے معصوم سے شکل بناتے ہوئے پوچھا تھا۔ جی، آپ کو ڈرانا بھی چاہیے جانے شاہ، بہت لمبا چوڑا حساب کتاب جو آپ کو چکانا ہے۔ شاہ نے مسکراتے ہوئے بول کر ہونٹوں کو نچلے کنارے کو دانتوں تلے دباتے ہوئے خماری سے دیکھا تھا۔ رومان شاہ اور میرب سعودی عرب کے ایئرپورٹ پر لینڈ ہو چکے تھے۔ ایئرپورٹ میں ہر طرف کافی ہلچل تھی۔ رومان شاہ، میرب اور ان کا پیارا سا بیٹا رائن سعودی عرب عمرہ کرنے کی نیت سے آئے تھے۔ رومان شاہ علیزے کو ان کی مدد کے لیے ساتھ لایا تھا تاکہ وہ میرب اور رائن کا خیال رکھے۔ علیزے کے ایک ذمہ دار اور سمجھدار انسان ہے جو نہ صرف ان کا کام سنبھال سکتا تھا بلکہ میرب کو بھی کسی مشکل سے بچا سکتا تھا۔ اس پر رومان شاہ کا کوئی شک نہیں تھا، لیکن جیسے ہی وہ گھر سے باہر نکلے رومان شاہ کا ذہن ایک ہی بات پر مرکوز تھا، میرب کے ارد گرد کوئی بھی نہیں آ سکتا۔ وہ رومان شاہ تھا، اسے کہاں منظور تھا کہ اس کی جانشاہ کے ذرا سا بھی قریب کوئی ہو۔ وقت کے ساتھ ساتھ رومان شاہ نے خود کو بہت بدلا تھا مگر بہت بدلنے کے باوجود بھی رومان شاہ اپنے اندر سے اس چیز کو ختم نہیں کر سکتا تھا۔ وہ جتنے کل میرب کے لیے پوزیسو تھا آج بھی بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ ہو چکا تھا۔ ایئرپورٹ کے دروازے سے باہر نکلتے ہی گرم ہوا کا ایک جھونکا ان کے چہروں سے ٹکراتا گرم ہوا کے جھونکے کو سب نے محسوس کیا تھا سوائے سامان رومان شاہ کے۔ رومان شاہ نے نظریں میرب پر مرکوز کی تھی، اسے اپنی اس وقت اب کوئی فکر نہیں تھی۔ اس کے دل میں ایک عجیب سا خوف تھا جسے ایک بیس نام سا ڈر کے کہیں کوئی ان کی خوشیوں کو نقصان نہ پہنچا دے۔ بہت کچھ برداشت کر چکے تھے، اب مزید کرنے میں اس کی ہمت نہیں تھی اور ہر قدم پھونک پھونک کر رکھ رہا تھا۔ علیزے جو ان کے پیچھے چل رہا تھا اس نے رائم کو گود میں اٹھا رکھا تھا، مسکرا کر رائم سے چھوٹی چھوٹی باتیں کر رہا تھا۔ رائم اب بھی ان کے ساتھ بے حد خوش تھی۔ رائم کتنا خوش لگ رہا ہے، لگتا ہے یہ سفر اسے ہمیشہ یاد رہے گا، علیزے نے رومان شاہ سے مخاطب ہو کر کہا۔ رومان شاہ نے پلٹ کر علیزے کی جانب دیکھا اور سر ہلاتے ہوئے کہا، یقیناً، مگر میرے سب سے بڑی خوشی یہ ہے کہ میرب کے چہرے پر مسکراہٹ قائم رہے۔ رومان شاہ نے بہت آہستہ آواز میں چلتی ہوئی میرب کو کہا تھا۔ شاہ کی بات سن کر میرب کے چہرے پر خوشی کی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ شاہ، آپ ہمیشہ میرے لیے بہت فکر مند رہتے ہو۔ ہم اس وقت جس پاک سرزمین پر موجود ہیں، میرے خیال سے آپ کو ہمیں اللہ کی رضا پر چھوڑ دینا چاہیے۔ ہم یہاں ایک عظیم مقصد کے لیے آئے ہیں، خدا ہماری حفاظت خود فرمائے گا۔ اگر آپ میری فکر میں الجھے رہے تو ان کی مقدس مقامات کو دل سے محسوس نہیں کر سکیں گے، اور میں ایسا بالکل نہیں چاہتی کہ میرا شاہ یہاں کے مقامات کو محسوس کر کے ثواب حاصل نہ کر سکے۔ رومان شاہ نے میرب کے لہجے میں گہرائی کو دل سے محسوس کیا تھا مگر اس کے دل میں ابھی بھی وہی شدت موجود تھی جو اسے میرب کے لیے ہمیشہ سے بے چین رکھتی تھی۔ شاہ، آپ جانتے ہیں اس مقدس سرزمین پر کوئی دولت یا اختیار کے بل بوتے پر نہیں آتا، یہاں صرف وہی آتا ہے جسے اللہ تعالیٰ خود بلانا چاہے، وہی جس کے نصیبوں میں یہ سعادت لکھی ہو۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں ہمارے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کے نشانات بستے ہیں، جہاں ان کی
सांसों की खुशबू आज भी महसूस होती है। शाह मीरब की बातों को चलते हुए बहुत गौर से सुन रहा था। इसे मीरब की मीठी मीठी बातें बहुत अच्छी लग रही थी। यहाँ की हवाओं में एक अजीब सा सुकून था। एयरपोर्ट के हॉल में बहुत लोगों का रश था। रुमान शाह मीरब के साथ चल रहा था और अली से जो इनके पीछे पीछे रायम को गोद में उठाए चला रहा था। इसने थोड़ा कदम तेज किए और मीरब के साथ साथ चलने लगा। इसने शायद ये मीरब की हिफाजत के लिए किया था। इर्द गिर्द रश था और वो नहीं चाहता था कि जिस काम के लिए इसे रखा गया है वो काम वो अंजाम न दे सके। मगर रोमान शाह को अलीजे का ये करना इंतहाई नागवार गुजरा था। अचानक पीछे चलते हुए अलीजे को मीरब के साथ चलते देख के रोमान शाह का चेहरा गुस्से से लाल सुर्ख हो गया था। अलीजे, तुम क्या कर रहे हो? ये कैसी हरकत है? भाभी, आपका ख्याल रखना मेरा फ़र्ज़ है। शाह ने मुझे ये काम खुद दिया है और लगता है खुद ही भूल गए हैं। अलीज़ा नरमी से मुस्कुराते हुए मीरब की तरफ देखते हुए कहा था। मीरब अलीज़ा की बातों पर हँस रही थी। इसे अलीज़े से कोई प्रॉब्लम नहीं थी और शाह की परेशानी को तो वो अच्छी तरह से समझती थी। वो जानती थी कि शाह इसके इर्द-गिर्द किसी बंदे, किसी औरत, किसी बच्चे को बर्दाश्त नहीं कर सकता था। शाह की ये कोई नई बात तो नहीं थी। नुमान शाह ने मीरब का हाथ थामकर इसे अपनी तरफ खींचा और खुद अलीज़ा और इसके दरमियान आ गया और सख्त लहजा तंज़िया था। तुम्हें इसकी हिफाजत करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसकी हिफाजत मैं खुद कर सकता हूँ, समझे? रुमान शाह ने अलीज़े को घूरते हुए कहा, फिर एक हल्की ज़बरदस्ती वाली मुस्कुराहट के साथ रायम की तरफ इशारा किया। तुम चुपचाप रायम को उठाओ और इसका ख्याल रखो, समझे तुम? अलीज़ा ने अपनी इंसल्ट को महसूस किया मगर हमेशा की तरह मुस्कुराकर जवाब दिया, जो हुक्म मेरे बादशाह का। रुमान शाह ने इसे नज़रअंदाज किया और मीरब की तरफ मुड़ते हुए कहा, चलो हमें देर हो रही है। अलीज़ा ने सर झटकते हुए सारा ध्यान गोद में उठाए हुए रायम की जानिब मरकूज किया। ये बादशाह खुद भी सुल्तान राही ये बादशाह खुद को भी सुल्तान राही समझते हैं। ज़ेर-ए-लत बड़बड़ाई। अलीज़े के चलने के अंदाज बहुत मज़ाहिया था। वो कंधों को झटकते हुए चल रहा था। वैसे शाह, आप फजूल में मुझ पर नाराज़ हो रहे थे। मैं तो बस भाभी जान का ख्याल रख रहा हूँ। आपने खुद कहा था मैं इनका ख्याल रखूंगा। वो राइम को गाड़ी में बिठा रहा था मगर बड़बड़ करने के बाज नहीं आ रहा था। ये शायद इसकी आदत थी। रुमान शाह अलीज़े के बड़बड़ सुनकर नागवारी से इसके करीब आया और इसे घूरने लगा। कुछ लम्हों के लिए खामोशी छा गई और इसकी खामोशी अलीज़े को बेचैन कर गई थी। चंद सेकंड बाद रुमान शाह ने गहरी नजरों से इसे देखते हुए कहा, तुम्हें ये नहीं लगता कि तुम्हें इससे दूर रहना चाहिए? इसके लहजे में सख्ती वाज़ेह थी। मीरब मेरी बीवी है और इसका ख़्याल रखने का हक़ सिर्फ़ मेरा है। अलीज़ा ने जल्दी से नज़रें झुका लीं और ख़ामोश हो गया, जैसे मज़ीद कुछ कहने की जुर्रात ना हो। नुमान शाह का चेहरा गुस्से से सुर्ख़ हो चुका था। वो अपनी बीवी के करीब आने वाले हर शख़्स से सख्ती से बात करता था और आज भी इसमें कुछ बदलाव नहीं आया था और आज भी वो वैसा ही कर रहा था। सब गाड़ी में बैठ चुके थे। तुम्हें मेरे साथ रहना होगा। मुझे किसी की ज़रूरत नहीं। मैं तुम्हारी हिफ़ाज़त खुद कर सकता हूँ। मीरब के इर्द-गिर्द अगर कोई नहीं आ सकता, बात खत्म। मीरा खामोश थी। रुमान शाह ने खुद ही इसके साथ बैठते हुए हुक्म जारी कर दिया था। रुमान शाह के चरचराहट देखकर मीरब को हंसी आ रही थी, जिसको इसने मुश्किल से रोका था। शाह, अलीज़ा तो सिर्फ हमारी मदद के लिए आया है। वो कुछ ऐसा नहीं कर रहा था जिससे हमें नुकसान हो। बस वो हमारा ख्याल रख रहा है। आप इस तरह से इस पर नाराज मत हो, इसका दिल टूट जाएगा। तुम्हें इससे दूर रहना चाहिए, वरना फिर किसी का दिल टूटे या मुंह मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जी, जी, मैं समझ गई मेरे पॉसेसिव शाह। मीरा प्यार से बोलते हुए शाह के कंधे पर सर टिका गई। मीरा और शाह के प्यार को देखकर अलीज़े बहुत खुश हो रहा था। शाह, मैं तो बस अपने भाभी का ख़्याल रखने के लिए आपके साथ आया हूँ और आपको मेरी वजह से इतना परेशान नहीं होना चाहिए। रुमान शाह ने अलीज़े को घूरते हुए जवाब दिया, अलीज़े तुम बस अपनी हद में रहो और वही करो जो कहा है। मीरब का ख़्याल रखने के लिए मैं काफ़ी हूँ। अलीज़े के अंदाज़ पर झुंझलाकर रुमान शाह ने सरगोशी में मीरब से कहा, कितना अट्रैक्टिंग है यार। मीरब ने बमुश्किल अपनी हंसी रोकते हुए कहा, बस बर्दाश्त करें, आप ही इसे साथ लाए हैं। इरिटेटिंग तो बर्दाश्त कर लूंगा, लेकिन इसे अपनी जगह समझाना ज़रूरी है। ये नहीं समझता कि इसकी हदूद क्या है। शाह ने एक लम्हे के लिए खामोशी इख्तियार की और फिर नर्म लहजे में सरगोशी की थी। रबान शाह, मीरब, अलीज़े और राइम एयरपोर्ट से सीधा होटल रूम पहुंच गए थे। होटल की लॉबी में दाखिल होते ही एक अजीब सुकून का एहसास था सबको महसूस हो रहा था। सब लोग बहुत थके हुए थे मगर यहाँ पर नूर फिजाओं में सुकून ही सुकून था। रोमान शाह ने रूम के अंदर पहला कदम रखा। कमरा बहुत खूबसूरत और जदीद सजावट से मसीन था। शहर की रोशनियां खिड़कियों से चमकती दिखाई दे रही थीं। रोशनियां रूम के अंदर से नजर आते हुए एक दिलकश मंजर पेश कर रही थीं। रुमान शाह ने दरवाज़ा खोला और मीरब और राइम को अंदर आने का इशारा किया। अलीज़ा इनका सामान अंदर रखकर अपने रूम की जाने बढ़ गया। मीरब और राइम ने खुशी खुशी रूम के अंदर कदम रखा और इन सब के लिए एक यादगार और खुशगवार लम्हा था। ये लम्हा बहुत सी की गई दुआओं का नतीजा है। बेख्तियार रोमान शाह और मीरब के मुंह से निकला, अल्लाह तेरा शुक्र है।
کہ ہمیں یہاں آنا نصیب ہوا، یہ پرنور ہوائیں، یہ سکون میسر ہوا۔ رومان شاہ نے مسکراتے ہوئے میرب اور رائم کی جانب دیکھا۔ میرب اور رائم کی نظریں بھی وہیں تھی جہاں پر رومان شاہ کی نظریں مرکوز ہو کر چمک رہی تھی۔ رومان شاہ میرب اور رائم کا کمرہ تھا، وہ جس کی کھڑکی سے حرم شریف کا منظر صاف دکھائی دے رہا تھا۔ جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوا، اس کی نظریں فوراً اس پر اس منظر پر جم گئی۔ حرم شریف کے گنبد اور میناروں کی شان مدھم روشنیاں ایک الگ ہی جلال رکھتی تھیں۔ انہیں اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، جس منظر کو وہ ہمیشہ ٹی وی اور تصویروں میں دیکھتے تھے آج وہ منظر سچ میں ان کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ یہ بات قدیم زمانے سے مشہور ہے کہ جب انسان کی نظریں پہلی بار کعبہ شریف پر پڑتی ہیں تو وہ لمحہ ایک ایسا مقدس موقع ہوتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ رحمتیں بے حد قریب ہوتی ہیں، اور جو بھی دعا دل سے کی جائے وہ فوراً قبول ہوتی ہیں۔ مسلمان اس بات پر پورا یقین رکھتے ہیں۔ جب رومان شاہ اور میرب کی نگاہ خانہ کعبہ پر پڑی تو ان کی آنکھوں میں بے پناہ عقیدت اور خدا سے سچی محبت کی جھلک تھی۔ ان کے دلوں نے بغیر کسی الفاظ کے ایک دوسرے کا ساتھ مانگ لیا تھا۔ دونوں کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ سے بڑھ کر کچھ قیمتی نہیں تھا۔ یہ دعائیں نہ صرف ان کی محبت کی عکاسی کر رہی تھیں بلکہ ان کی زندگی کے اس نئے باب کا آغاز بھی تھا جہاں دونوں کا رشتہ ہمیشہ کے لیے مضبوط اور مقدس ہو جانے کی دعا کی گئی تھی۔ بہت خوبصورت ہے یہ منظر، رومان شاہ اور میرب کھڑکی سے دیکھ کر خدا کے گھر کے سامنے دونوں ہاتھ اوپر اٹھائے دعا مانگ رہے تھے۔ چھوٹا سا رائم بھی اپنے ماں بابا کے ساتھ دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہا تھا۔ وہ کیا مانگ رہا تھا یہ تو صرف اس کا معصوم سا دل ہی جانتا تھا، مگر اپنے ماں باپ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے وہ بھی اتنا ہی خوش تھا جتنے اس کے ماں باپ۔ میرب نے اس منظر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں یہاں آ کر یہ سکون، یہ رحمتیں نصیب ہوئی۔ ہم یہاں تک آئے ہیں، یہ تمہاری دعاؤں کا اثر ہے میرب، رومان شاہ نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا تھا۔ تم ہمیشہ سے یہاں آنا چاہتی تھی اور دیکھو اللہ نے تمہاری دعاؤں کو قبول کیا۔ رومان شاہ نے خانہ کعبہ کے منظر کی طرف نظریں ڈالتے ہوئے کہا، یہ مقام ہے جہاں دل کو سکون پاتے ہیں، اور میں خوش ہوں کہ ہم یہاں ہیں۔ خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جو یہاں آتے ہیں۔ شاہ، آپ کو پتہ ہے مجھے ایک نعت مبارک بہت پسند ہے، اور اور میں جب بھی نعت سنتی ہوں مجھے لگتا ہے کہ میں یہاں پر کعبہ خانہ کے سامنے کھڑی ہوں۔ کون سی نعت ہے میرب؟ شاہ پیار بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، مہتی ہے وہ راہ جن راہوں سے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ہی گزرے۔ مجھے بھی ان گلی کو کوچوں میں رہنے کی جگہ عطا کیجیے۔ میرے آقا مدینے میں اب بھی بلا لیجیے، جہاں کی ہوائیں خوشبوئیں دلوں کو سکون دے رہی ہیں، جہاں ہر قدم کی مٹی میں محبت کا راز چھپے، جہاں ہر دل کی دعا آپ کی ذات سے جڑی ہو۔ میرے آقا مدینے میں اب بھی مجھے بلا لیجیے، خوشبو مدینے کے دل کے ہر کونے میں بسا لیجیے۔ رومان شاہ نے مسکرا کر میرب کو دیکھا اور کہا، ماشاء اللہ میرب، خدا نے تمہاری عقیدت بھری دعا کو قبول کیا، اور آج تمہیں یہ سب دیکھنا نصیب ہوا جو تم نے اس دعا اور نعت میں دل سے محسوس کیا تھا۔ تمہاری دعائیں اور تمہاری محبت نے تمہیں یہاں تک پہنچایا۔ رومان شاہ نے مسکرا کر کہا، چلو اب سب فریش ہو کر آؤ، پھر کھانا کھاتے ہیں اور بعد میں نماز پڑھنے کے لیے خانہ کعبہ چلیں گے۔ رائم خوش ہو کر بولا، یس بابا، ہم لوگ خانہ کعبہ جا کر نماز پڑھیں گے۔ میرب اور رومان شاہ بھی فریش ہونے کے لیے تیار ہو رہے تھے اور کھانے کے بعد وہ سب نماز کے لیے خانہ کعبہ جانے والے تھے۔ آج جمعہ 29 نومبر 2024 عیسوی اور 26 جمادی الاول 1446 ہجری ہے۔ آج میرب اور رومان شاہ اپنے بیٹے کے ہمراہ عمرہ کر رہے تھے۔ رائم نے اپنے ماما اور بابا کا ہاتھ تھامے ہوئے طواف شروع کیا۔ اس کی چھوٹی سی انگلیاں اپنے والدین کے مضبوط ہاتھوں میں بندھی ہوئی تھی، اس کا چہرہ معصومیت اور سکون سے بھرا تھا۔ علیزی جو تھوڑا پیچھے تھا، اس مقدس مقام کی اہمیت کو دل سے محسوس کر رہا تھا۔ وہ خوش تھا کہ رومان شاہ کی وجہ سے اسے یہاں آنا نصیب ہوا۔ بے اختیار اس کے منہ سے اس پیارے جوڑے اور ان کے بیٹے کے لیے دعائیں نکل رہی تھیں۔ جب پہلی بار میرب کی نظریں خانہ کعبہ پر پڑی، ایک لمحے کے لیے وقت جیسے تھم گیا، دل کی دھڑکن تیز ہو گئی اور وہ ایک عجیب سی سکون کی لہر جس کو سب نے محسوس کیا۔ میرب نے نظریں خانہ کعبہ سے ہٹا کر رومان شاہ کو دیکھا اور پھر اللہ تعالیٰ سے دل کی گہرائیوں سے دعا کی، اللہ، میں تیری شکر گزار ہوں کہ مجھے اس مقدس مقام پر قدم رکھنے کا موقع ملا۔ اے اللہ، شاہ کو ہمیشہ سلامت صاحبان کی طرح ہمارے سر پر سلامت رکھنا۔ اے میرے رب، تو ہماری آزمائشوں کو ختم کر دے۔ اے میرے اللہ، ہماری زندگی میں آنے والی آزمائشوں پر ہمیں ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما۔